बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर हुसैन एक्सपर्ट हेल्थ एडवोकेसी के प्लेटफॉर्म में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। इस वीडियो में हम न्यू बॉर्न बेबी यानी नौ मौलूद बच्चे के यरकान के बारे में वजाहत करेंगे कि उसकी वजूहात क्या हैं, अलामात क्या हैं और उसका इलाज क्या है। वीडियो को मुकम्मल देखिए, आपको ये वीडियो पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करें और हमारे चैनल एक्सपर्ट हेल्थ एडवोकेसी को भी सब्सक्राइब कर दें। यरकान, जिसे पीलिया या जॉन्डस भी कहा जाता है, नौ मौलूद बच्चों में आम है। इसमें जिल्द और आँखों की सफ़ेदी जर्द यानी पीली हो जाती है और ज़्यादातर ये बग़ैर किसी इलाज के तकरीबन 2 हफ्तों में खुद ही ठीक हो जाता है। लेकिन अगर आपका बच्चा इसमें मुब्तला है तो इसे डॉक्टर को ज़रूर चेक करवाएं। नौ मौलूद बच्चों को यरकान क्यों होता है और इसकी वजूहात क्या हैं। यरकान पैदाइश के बाद बच्चे के खून में एक कुदरती केमिकल की सतह बढ़ने से होता है। चूँकि पैदाइश के बाद बच्चों को खून के सुर्ख खलियात की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, जैसे कि जनीन की हालत में यानी माँ के पेट में उनको ज़रूरत होती है। ये रेड ब्लड सेल्स यानी खून के सुर्ख खलिए टूट जाते हैं और खून के अंदर ही बाइलिरुबिन खारिज होना शुरू हो जाता है। बाइलिरुबिन रेड ब्लड सेल्स का पीले रंग का पिगमेंट है जो खून में शामिल होने से यरकान का बायस बनता है। यानी खून में इसकी इजाफी मिकदार बच्चे की जिल्द में पिलाहट का बायस बनती है। नौज़ायदा बच्चे का जिगर अभी इस पोजीशन में नहीं होता कि वो खून में शामिल होने वाले इस इजाफी बाइलिरुबिन को संभाल सके। इस तरह बाइलिरुबिन की इजाफी मिकदार खून में शामिल होने से बच्चे का रंग पीला हो जाता है, जिसे हम यरकान कहते हैं। इसके अलावा यरकान होने के चांसेस उन बच्चों में भी ज़्यादा होते हैं जिनकी पैदाइश गेस्टेशन पीरियड यानी तकरीबन 38 हफ्तों से पहले हो जाती है। इसके अलावा कुछ बच्चों को माँ के दूध का यरकान भी हो सकता है। यरकान की अलामात बिल्कुल वाज़ेह होती हैं और आसानी से समझ आ जाती हैं। यरकान अमूमन पैदाइश के दूसरे या तीसरे दिन से शुरू होता है। बच्चे का चेहरा पीला हो जाता है और इसके बाद ये पिलाहट सीने और टांगों तक फैल जाती है। साथ ही आंखों की सफ़ेदी भी पीली पड़ जाती है। ये देखने के लिए कि बच्चे को यरकान है या नहीं, आप घर पर खुद भी एक सादा सा टेस्ट कर सकते हैं। बच्चे की नाक या पेशानी पर उंगली से दबाव डालें। अगर जिल्द सफ़ेद हो जाए तो यरकान नहीं है, लेकिन अगर जिल्द में पिलाहट दिखाई दे यानी पीली नज़र आना शुरू हो जाए तो इस सूरत में यरकान हो सकता है और ये बाकी अलामात से भी वाज़ेह हो जाता है। इस सूरत हाल में वालिदैन की ज़िम्मेदारी ये है कि वो अपने बच्चे का मेडिकल चेकअप ज़रूर करवाएं, क्योंकि बाज़ सूरतों में ये पेचीदगी इख्तियार कर सकता है और इस बारे में डॉक्टर ही बेहतर अंदाज से गाइड कर सकता है। इसके अलावा ब्लड टेस्ट से भी इसकी तशख़ीस मुमकिन है। बच्चों में यरकान आम तौर पर ज़िंदगी के दूसरे या तीसरे दिन से शुरू होता है और तकरीबन 2 से 3 हफ्ते तक रहता है। क्या यह बच्चों के लिए नुकसानदेह है? अक्सर सेहतमंद बच्चों में यरकान संगीन मसला साबित नहीं होता, ताहम बाइलिरुबिन की ज़्यादा मिकदार ख़तरनाक साबित हो सकती है और ये कुछ बच्चों में दिमाग को नुकसान पहुंचा सकती है। अगर आपका नौ मौलूद बच्चा यरकान का शिकार हो जाए तो आपको क्या करना चाहिए? बयान करदा अलामात की जांच पड़ताल के बाद जब इस बात का यकीन हो जाए कि बच्चा यरकान में मुब्तला हो चुका है तो पानी की कमी से बचाने के लिए बच्चे को मुनासिब मिकदार में फीडिंग करवाएं। चूँकि ज़िंदगी के इब्तदाई चंद दिनों में बाइलिरुबिन की मिकदार में मुसलसल इजाफ़ा हो सकता है, लिहाजा बच्चे का डॉक्टर से चेकअप करवाना भी ज़रूरी है।
ڈاکٹر بچے کی صورتحال کا معائنہ کر کے اگر ضروری ہوا تو علاج یا مشورہ تجویز کرے گا۔ کیا یرقان کا علاج ضروری ہے؟ اکثر یرقان کے شکار بچوں کو علاج کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جیسے ہی بچوں کا جگر فعال ہو جاتا ہے، یرقان خود بخود ختم ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر بائلیروبن کی مقدار بہت زیادہ ہے یا بہت تیزی سے بڑھ رہا ہے تو اس صورت میں بچے کو علاج کی ضرورت ہوگی۔ لیکن اس صورت میں آپ اپنے بچے کو ڈاکٹر کے پاس ضرور لے جائیں، کیونکہ بہتر تجویز ڈاکٹر ہی فراہم کر سکتا ہے۔ اگر بچے کو یرقان ہو جائے تو کیا ماں اپنے بچے کو دودھ پلانا جاری رکھ سکتی ہے؟ اگر آپ کا بچہ یرقان کا شکار ہو جاتا ہے تو آپ اپنے بچے کو دودھ پلانا جاری رکھ سکتی ہیں، کیونکہ نوزائیدہ بچوں کو دونوں صورتوں میں یرقان ہو سکتا ہے، خواہ وہ ماں کا دودھ پی رہے ہوں یا نہ پی رہے ہوں۔ ماں کا دودھ پینے والے بچوں کو اگر بریسٹ ملک جانڈس یعنی ماں کے دودھ کا یرقان ہے تو یہ تھوڑے لمبے عرصے تک رہ سکتا ہے۔ اس صورت میں اسے ٹھیک ہوتے ہوتے 2 سے 3 ماہ بھی لگ سکتے ہیں، مگر ماں کا دودھ پینے سے بچے کی صحت کو کوئی نقصان نہیں ہوتا اور عام حالات میں ماں کا دودھ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اگر بچے کا یرقان ٹھیک نہ ہو رہا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ اگر یرقان 2 سے 3 ہفتوں تک برقرار رہتا ہے یا باقی علامات کے ساتھ بچے کا پاخانہ پیلا ہو گیا ہے تو بچے کو ابتدائی طبی مشاورت کے لیے ڈاکٹر کے پاس ضرور لے جائیں۔ پھر ڈاکٹر صورتحال کے مطابق خون کا ٹیسٹ کروا کر یرقان کی جانچ کر سکتا ہے۔ نومولود بچوں میں یرقان کا علاج کیسے کیا جاتا ہے؟ اگر مکمل جانچ پڑتال اور بلڈ ٹیسٹ کے بعد علاج تجویز کیا جائے تو بچے کو ایک خصوصی روشنی میں رکھا جاتا ہے۔ اس علاج کو فوٹو تھراپی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ بچے کو کچھ دیر کے لیے سورج کی روشنی میں رکھنا بھی فائدہ دیتا ہے۔ ہومیوپیتھی میں نومولود بچے کے یرقان کا علاج کیسے کیا جاتا ہے؟ ہومیوپیتھک طریقہ علاج میں اس کا بہترین علاج موجود ہے اور اس کا علاج صرف ایک میڈیسن سے ہی ممکن ہو جاتا ہے اور اس میڈیسن کا نام ہے چیلیڈونیم۔ اس مقصد کے لیے آپ چیلیڈونیم کو 30 طاقت میں استعمال کریں۔ چیلیڈونیم 30 بہترین رزلٹ دیتی ہے اور اس سے بچہ بالکل مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے۔ چیلیڈونیم 30 کے 2 سے 3 قطرے 1 یا آدھا چمچ پانی میں 3 سے 4 گھنٹے بعد پلائیں اور صرف 3 دن تک استعمال کرنے سے ہی بچے کا یرقان بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ہم اپنے کلینک میں اکثر 3 دن کی میڈیسن ہی دیتے ہیں۔ عام حالات میں اس سے زیادہ میڈیسن کی ضرورت ہی پیش نہیں آتی، یعنی چیلیڈونیم 30 مسلسل 3 دن تک استعمال کرنے سے اللہ کے فضل و کرم سے 2 سے 3 دن میں ہی یرقان بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ چیلیڈونیم 30 کے علاوہ بھی کچھ ایسی میڈیسنز ہیں جن کو آپ علامات کے مطابق استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اکثر چیلیڈونیم 30 کے علاوہ باقی میڈیسن کی ضرورت ہی نہیں پڑتی، اس سے ہی بچہ مکمل صحت یاب ہو جاتا ہے۔ لیکن پھر بھی آپ کے لیے وہ میڈیسن اس ویڈیو میں ڈسکس کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے نمبر پر ہے لیوپولس 30، جسے عام طور پر نیونیٹل جانڈس یعنی نومولود کے یرقان کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ اس کی علامات میں جلد کی پیلی رنگت اور پلس کا سلو ہونا شامل ہے۔ دوسری میڈیسن لائکوپوڈیم 30 ہے، جسے علامات کے مطابق استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کی سمٹمز میں بچے کو قبض کے ساتھ پیٹ میں گیس اور درد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کیمومیلا 30 کو ایسے یرقان کے لیے استعمال کر سکتے ہیں جو پیدائش کے فوراً بعد ہو جائے۔ ویسے بھی کیمومیلا 30 بچوں کے لیے ایک بہترین میڈیسن ہے۔ اسے بچوں کے اکثر امراض میں استعمال کیا جاتا ہے اور کیمومیلا 30 بہترین نتائج کی حامل دوا ہے۔ مرگسال 30 کو بھی آپ بچوں کے یرقان میں استعمال کر سکتے ہیں، لیکن یہ ایسے یرقان میں استعمال ہوگی جو 1 ہفتے تک بھی ٹھیک نہ ہو سکے۔ اس کے علاوہ چائنا 30 کو بھی آپ علامات کے مطابق استعمال میں لا سکتے ہیں۔
نیو بارن بیبی کے یرکان میں استعمال ہونے والی یہ عام میڈیسن، لیکن اگر آپ اپنے نومولود بچے کے یرکان کے لیے فکر مند ہیں تو چیلیڈونیم 30 بہترین میڈیسن ہے۔ اس کے 3 دن کے استعمال سے ہی انشاءاللہ یرکان سے آپ کا بچہ بالکل صحت یاب ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی یہ ویڈیو مکمل ہوتی ہے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ کے حضور دعا ہے کہ وہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہمیشہ تندرست و توانا رکھے۔ آمین، فی امان اللہ۔